حالت بہتر ہے؟ تم نے اپنی اور اپنے قافلے کی جان بچا لی، جاؤ۔ کیا سب جائیں؟ ہاں، ان کے ہاتھ کھول دو۔ نہیں زبیر، یہ جادوگر جائے، لیکن باقی سب، انہوں نے تو کچھ نہیں کیا۔ میں نے تمام برے کاموں میں سے عہد توڑنے کا کام کبھی نہیں کیا۔ دیکھو، سمجھ گئے ہو نا؟ چھوڑ دو انہیں، سوچ کیا رہے ہو، جاؤ اس سے پہلے کہ میں پشیمان ہو جاؤں۔ یہ کیا کر رہے ہو زبیر؟ شب و روز ہم ادھر ادھر مارے مارے پھرتے ہیں، اور اگر کوئی چیز نظر آتی ہے تو ہزار خطرے بول لے کر اسے حاصل کرتے ہیں، اور اب اتنی آسانی سے چھوڑ دیں؟ تم جاؤ اور انہیں جانے دو۔ نہیں زبیر، یہ ہمارے کام کی رسم نہیں ہے۔ اگر تم نے ایک انسان کی روش اپنانا چاہتے ہو تو اختیار ہو، لیکن یہ بدبخت تو بیچارے جو زمانے کی تلخیوں کے سبب میرے اور تمہارے گرد جمع ہوئے ہیں، اپنے بیوی بچوں کے لیے خود کو سختیوں میں ڈالتے ہیں، ہزار امیدیں رکھتے ہیں۔ آج اگر اس طرح کرنا چاہتے ہو تو میرا اور تمہارا راستہ جدا ہے، جدا ہے۔ خاموش ہو جاؤ عمر، ایسے بات کر رہے ہو جیسے کہ نہیں جانتے کہ میں کون ہوں۔ تم نہیں جانتے کہ بسرا کے تمام قبائل زبیر کا نام سن کر کانپ اٹھتے ہیں؟ ان تمام سالوں میں جو تم نے ایک زخم بھی نہیں کھایا صرف اس لیے کہ زبیر کا نام بیچ میں تھا۔ ہاں، سالوں سے جو ہم نخلستانوں اور بیابانوں میں اپنی عزت و آبرو کا سودا کیے مال و دولت کے لیے بھاگ رہے ہیں، لیکن ہمارے ہاتھ کیا آیا سوائے جسم پر چند زخم اور سکوں کے؟ ہمیں کیا ملا؟ کیا ہم آج تک اپنے لیے کچھ جمع کر سکے؟ ہاں، تمہارا مقصد کیا ہے؟ بہت شور مچا رہے ہو عمر، لیکن غلط نہیں۔ اپنے کام کے بارے میں کہ کچھ سوچنا ہوگا۔ ٹھیک ہے، تو اب مجھے سوچنا پڑے گا۔ سلام مالک۔ سلام شوکی، کیا ہوا؟ جابر ابن حیان، جابر ابن حیان مالک۔ کیا وہ بصرہ آ گئے؟ شاید وہ بصرہ میں داخل ہو گیا ہوگا۔ میرا گھوڑا لاؤ شوکی۔ میں نے پہلے ہی تیار کر دیا مالک۔ مہمان گرا قدر کے استقبال کی تیاریاں کرو شوکی۔ جی اچھا بابا۔ جابر ابن حیان،
میں نے کہا تھا شوقی کہ جابر ابن حیان کے شہر میں داخل ہونے سے پہلے مجھے آگاہ کرنا۔ جوک در جوک شہر کے دروازے کی طرف جا رہے ہیں مالک۔ جابر بن حیان ہمارے شہر میں آ گئے ہیں، خوش آمدید، خوش آمدید، خوش آمدید، خوش آمدید۔ سلام جابر۔ سلام عنوان۔ کیسے ہو جابر؟ آپ ہمارے شہر میں آئے، ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ میں اس استقبال پر آپ کا شکر ادا کرتا ہوں، شکر گزار ہوں، اس اہتمام کی کیا ضرورت تھی؟ عراق اور تمام مسلمان شہروں میں کوئی بھی ایسا نہیں جو آپ کا مشتاق دیدار نہ ہو۔ شکریہ۔ خوش آمدید۔ شکریہ۔ تشریف لائیے جابر، تشریف لائیے۔ شکریہ۔ عربیوں پر زمانہ اتنا تنگ کر دیا گیا کہ ان کے لیے زندگی کو گزارنا دشوار ہو گیا ہے، حتیٰ کہ وہ اپنے مولا سے محبت کا اظہار تک نہیں کر سکتے تھے۔ ماں کے انتقال کے بعد میرا بھی خراسان میں رہنا دشوار ہو گیا۔ خدا لعنت کرے عباسیوں پر کہ وہ علوی ہونے کو جرم سمجھتے ہیں۔ ہاں، وہ علویوں کو بغیر کسی جرم کے پکڑ لیتے تھے، حتیٰ کہ ہمارے دوستوں کی وہ محفلیں جن میں وہ صرف اپنے مولا جعفر بن محمد کی علمی احادیث بیان کرتے تھے، ان پر بھی حملہ کر دیتے ہیں اور مرید الزام ٹھہرا دیا کرتے تھے۔ بصرے میں ہرگز ایسے حالات نہیں، حاکم بصرہ ہمیشہ اپنا خزانہ بھرنے میں لگا رہتا ہے۔ علویوں کے لیے نہایت پریشانی کی بات ہے کہ وہ بہانے بہانے سے خراج بڑھاتا رہتا ہے۔ اگر کوئی اس کی خلاف ورزی کرتا ہے یا اس کے خلاف کوئی بھی بات کرتا ہے یا کوئی بھی قدم اٹھاتا ہے تو پہلے تو اس کا مال و اسباب ضبط ہوتا ہے۔ بابا، ایک لمحے کے لیے۔ معاف کیجیے گا، معاف۔ بہتر ہے، ضرور بیٹھیے۔ کیا ہوا؟ ماں کی سانس اکھڑ رہی ہے اور ان کا چہرہ آگ کی طرح گرم ہو رہا ہے۔ بابا کچھ کریں۔ خدایا ہم پر رحم کر، ہم کیا کریں۔ ادھر آئے، معذرت چاہتا ہوں۔ سلام۔ السلام علیکم۔ کیا ہوا عنوان؟ میری زوجہ کافی عرصے سے ایک عجیب بیماری میں مبتلا ہے، حتیٰ کہ اب تو پانی پینا تک دشوار ہو گیا ہے اور اب پھر اس کی حالت بگڑ گئی ہے۔ اسے کسی طبیب کو دکھایا ہے؟ ہم نے بصرہ کے تمام طبیبوں کو دکھایا پر اب تک کوئی فائدہ نہیں ہوا ہے۔ پہلے کیوں نہیں بتایا کہ میں ان کو دیکھ لیتا؟ بھائیو مجھے اجازت دیں، تھوڑی دیر میں دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں۔ معاف کیجیے۔ آرام سے لیٹے رہے ماں، اٹھنے کی ضرورت نہیں۔ اپنی آنکھیں بند کریں، اب کھولیں۔ اپنی آنکھوں کو دائیں بائیں گھمائیں۔ کیوں، ان سے کچھ کھایا پیا نہیں جا رہا؟ جی ہاں۔ ایسا کتنے عرصے سے ہے؟ ایک ماہ سے زیادہ ہو گیا۔ میں نے ٹھیک کہا؟ تقریباً دو ماہ۔ میں جو جوشانہ تیار کر رہا ہوں انہیں پلا دیں اور اس کے علاوہ کچھ کھانے کو نہ دیں۔ اگلے دن ایک گلاس پانی پلائیں اور اس کے ایک گھنٹے بعد دوبارہ یہ جوشانہ دیں اور پھر میں ان کا معائنہ کروں گا۔ ان کو کیا مرض ہے میرے دوست؟ ابھی میں کچھ نہیں کہہ سکتا،
ابھی جو دوا دے رہا ہوں وہ یہی جاننے کے لیے ہے کہ میرا شک درست ہے یا نہیں. میں ابھی جوشاندہ تیار کرتا ہوں جس سے آرام آ جائے. بے فائدہ ہے, اس طرح تو رزنی گدائی سے بدتر ہے جو زبیر ہم سے کہہ رہے ہیں. اگر ہمیں اسی حال میں زندگی گزارنی تھی تو وہی رکھی سکی روٹی بہتر تھی. وہ رازنو کا سب سے بڑا سردار ہے, صبح سے کسی نے اسے نہیں دیکھا, بیکار ہے. شاید وہ اکیلا کاروان کو لوٹنا چاہتا ہے. عنوان کی بیٹی کسی آنکھ ہونے سے پاگل بنا دی ہے. اس میں وہ حق بجانب ہے, اس ظالم کی آنکھیں ہی ایسی ہیں. ہائے ہائے ہائے, لگتا ہے شاید اس کے باپ کے مال و دولت نے اس کی آنکھوں کو خیرہ کر دیا ہے. وہ اپنی جگہ صحیح ہے, ویسے اگر میں بھی اس کی جگہ ہوتا تو ایسی لڑکی کو حاصل کرنے کے لیے میں بھی ایک اچھا انسان بن جاتا. کوئی فائدہ نہیں, عاشقینوں سے رازانی قابل نہیں چھوڑا, ایسے مجنوں کے ساتھ کام کرنے کا کیا فائدہ؟ پھر کیا کریں عمر؟ صاف ظاہر ہے. ہم بہت عرصے سے آپ کے منتظر اور آپ کے علم سے فیض حاصل کرنے کے لیے بے چین تھے. اب جبکہ خاک بصرہ آپ کے پرنور قدموں سے مزین ہو گئی ہے اور علم و دانش کے دوست آپ کے اس آنے کو غنیمت جانتے ہوئے اپنے ذہنی مجھولات کو آپ سے بیان کرنا چاہتے ہیں, اگر آپ اجازت دیں تو ہم اپنے سوالات بیان کریں. ہمارے امام فرماتے ہیں بخیل ترین وہ فرد ہے جو کہ علم بانٹنے میں بخل کرے. میں خود بھی علم و دانش کی محفلوں کا رسیہ ہوں اور پسند کرتا ہوں کہ میں نے جو کچھ اپنے مولا جعفر صادق سے کسب علم کیا ہے وہ دوسروں تک پھیلاؤں. جناب علی, یہ بتائیے کہ یہ ہوا کیا ہے اور کس طرح یہ بے رنگ و بو اور بے خاصیت مادہ جو ہماری آنکھوں سے نظر نہیں آتا لیکن پھر بھی ہماری زندگیوں کا ضامن ہے. ہوا تین قسم کے عناصر سے مل کر بنی ہے جو نہ جامد ہے نہ مایا. ہاں یہ بے رنگ و بے شکل ضرور ہے لیکن بے خاصیت نہیں ہے. ہوا کافی گیسوں کا مجموعہ ہے اور حیات بشر اور کائنات کی تمام زندہ موجودات کی زندگی کا باعث ہے. استاد محترم, کیسے یہ ہوا زندگی کی ضمانت اور زندگی کے لیے ضروری ہے؟ شوقی, ایک شیشے کا جار لے آؤ. جی اچھا حکیم. یہ ہوا ہمارے جسم کے مقوی اجزاء کو ہمارے بدن کی ضرورت کے مطابق استعمال کرنے میں مدد دیتی ہے اور اس طرح ہمارے بدن کے اندرونی اعضاء فعالیت کے لیے طاقت حاصل کرتے ہیں. یہ لیجئے جناب. شکریہ شوقی. فرض کریں ہمارا جسم اس شمع کے شعلے کی مانند ہے. اب آپ اس شعلے کو غور سے دیکھیں. یہ شمع باوجود اس کے جلنے کے لیے ضروری مواد رکھتی ہے لیکن بغیر ہوا کے مسلسل جلنے کی صلاحیت نہیں رکھتی. ہمارا جسم بھی اس شمع کی مانند ہے جو اپنے درونی افعال کے لیے ہوا کے محتاج ہے. Thank you.
ان دو مثالوں میں جو چیز وجہ مشترک ہے اس پر غور کریں تو ہم اس مسئلے کو بہتر طور پر سمجھ سکیں گے۔ ہوا کی مثال روح و جسم کی طرح ہے جو کہ مل کر ایک شے واحد بنتے ہیں، اور اس طرح قدرت کی ہر جاندار شے ہوا کی محتاج ہے، اور ہوا اس کی تشکیل میں اساسی کردار ادا کرتی ہے۔ یہی ضرورت یا تو ایک اشتیاق ہے جو مادے کو بناوٹ کی قدرت بخشتی ہے، اور اس ترکیب کی کیفیت روح کے آزاد انتخاب پر منحصر ہے۔ بھائی کیا کر رہے ہو یہاں؟ سلام۔ میں نے پوچھا کیوں آئے ہو یہاں؟ جس کے لیے دوسرے آئے ہیں۔ وہ تو طالب علم ہیں، نہ کہ چور لٹیرے۔ میں جاننا چاہتا ہوں وہ یہاں کیا کر رہا ہے۔ تمہارا کوئی واسطہ نہیں۔ یہ گھر میری خواہشوں کا مرکز ہے، کیوں؟ مجھ سے کوئی واسطہ نہیں۔ زبان سنبھال کر بات کر، تم اپنی خواہش قبر میں لے کے جاؤ گے شاید، لیکن اپنے ہوتے ہوئے میں کسی کو اپنی جگہ لینے نہیں دوں گا۔ کون سی جگہ؟ تیری جگہ تو صرف بیابانوں اور صحراؤں میں ہے، جہاں تو نے نہتے انسانوں کا راستہ بند کر رکھا ہے۔ یہاں تیری کوئی جگہ نہیں۔ میں تمہیں ہر قیمت پر حاصل کر کے رہوں گا۔ میرے ہوتے ہوئے تم کسی اور کے نہیں ہو سکتی۔ دفع ہو جاؤ اور شکل گھوم کر یہاں سے۔ لیکن میں تو آواز دے کر بلا لوں گی سب کو۔ جا رہا ہوں۔ ٹھیک، نکل جاؤ یہاں سے، نکل جاؤ یہاں سے، میں کہہ رہی ہوں۔ کیا ہوا بانو؟ کچھ نہیں، آپ میرے لیے پریشان نہ ہوں، آپ مطمئن رہیں۔ جی بانو۔ اس دنیا کی تمام چیزیں چار عناصر سے مل کر تشکیل پاتی ہیں، اور یہ چار عناصر بھی چار اصلی کیفیات سے پیدا ہوئے ہیں، اور علم المیزان کے ذریعے ہر مادی چیز کی تشکیل میں ان چار کیفیات میں سے ہر ایک کا حصہ معلوم کیا جا سکتا ہے، اور اس طرح پوری باریکی سے ان کی ترکیب معین کی جا سکتی ہے، اور اس طرح ایک کیمیادان اجسام میں پیدا ہونے والے تغیرات پر مکمل تسلط حاصل کر پاتا ہے، اور اگر وہ ان عناصر اور ان کی اصلی کیفیات کو کہ جن سے قدرت کام لیتی ہے علیحدہ طور پر پیدا کر سکے تو وہ نئے اجسام بالخصوص ایسے اکسیر بنانے کے قابل ہو جائے گا جو دھاتوں پر اثر انداز ہو سکیں، اور اس طرح ہر جسم میں موجود ہر ضعیف کیفیت کو قوی اور ہر قوی کیفیت کو ضعیف کیا جا سکتا ہے، مختصر یہ کہ اسے نیچے کی جانب گھٹانا شروع کر دیتا ہے، کچھ اس طرح سے کہ جو کوئی بھی جس حد تک ان چاروں عناصر کے ان تینوں طبیعتوں میں اثر کرنے کی حدود کو سمجھنے مسلط ہو جائے وہ اتنا ہی ہر قسم کی معرفت تک رسائی حاصل کر سکتا ہے، اور اسی مقدار میں راز خلقت اور ہن طبیعت کے خواص بتانے کے بعد اپنی گفتگو کو آل محمد سے منسوب کر دیا اور ان کے فضائل بیان کرنے لگا، اور بہت فقریہ انداز سے کہنے لگا کہ وہ جو کچھ بھی جانتا ہے وہ اس کے مولا جعفر ابن محمد کے علم کا ایک معمولی سا حصہ ہے۔ تو پھر کیا اس نے اس کو سراہ سے بیان بھی کیا؟ ہاں ہاں، اس نے کئی بار اس کی تکرار کی اور کہا کہ اصل علم و دانش تو آل محمد ہی کی میراث ہے، اور اس کے علاوہ جو کچھ بھی ہے وہ باطل اور سیاہی کے سوا کچھ نہیں۔ یقیناً وہ ایک بڑے گناہ کا مرتکب ہوا ہے، اس پر خلافت کے خلاف دشمنی کا الزام ہے، اسے سزا ملنی چاہیے۔ حاضرین کون ہیں؟ اچھا، تو کیا عمراء اور معززین شہر ہیں؟ میں نے ان میں سے ایک ایک کا نام لکھ لیا ہے میرے مالک۔ سامی؟ جی مالک۔ تمہیں حکم دیا جاتا ہے کہ ہر ایک کے بارے میں تحقیق کرو، اور ان میں سے جو مال و دولت رکھتے ہیں ان کے خراج میں اضافہ کر دو۔ صحیح مالک۔ غریبوں کو ان کے حال پہ چھوڑ دو تاکہ وہ اس حکیم کے علم و دانش سے فائدہ اٹھائیں، اور پھر ہم ان سے اضافی خراج وصول کر سکیں۔
یاد رہے زیادہ خراج ضروری ہے. اور اے نوجوان, تمہارے لیے بہت سا انعام ہے. آپ کا بہت بہت شکریہ میرے مالک. اس کو انعام دیا. سرطان ان کے پورے جسم میں پھیل گیا ہے. پورے جسم میں؟ ہاں, میں نے ان کے جسم کا معائنہ کیا ہے تاکہ اگر ممکن ہو تو ان کا علاج کیا جائے. لیکن یعنی آپ کوئی امید نہیں؟ چند دنوں سے زیادہ یہ آپ کی مہمان نہیں. کاش ایسا ہو سکتا جب تک ان کی زندگی ہے ان کو اس طرح سے نجات مل جائے. صرف ایک چیز ان کے درد کو کم کر سکتی ہے. آپ جو کہیں گے میں مہیا کروں گا. مجھے چند چیزوں کو ملا کر ایک دوا بنانی ہوگی. امید ہے صحیح ہو جائے گی. خدا تمہاری عزت میں اضافہ کرے جابر, جو کر سکتے ہو کرو. میں اپنی پوری کوشش کروں گا. شوقی, آپ میرے ساتھ آئیں. امید ہے خدا بھی ہماری مدد کرے گا. جابر جو بھی کہے ان کو فراہم کرو. جی میرے مالک. سب بہت پریشان ہیں. پانو کا حل ٹھیک نہیں لگتا.
उनके दर्द में इजाफा हो गया हकीम। बहुत जल्द दवा बन जाएगी। इसके अंदर क्या है हकीम? दवा जो भाप के जरिए बनाई जाती है, उसको हाथ ना लगाएं कहीं हिल ना जाए। शौकी बेहतर है कि आप तजर्बा ना करें। तो क्या हो जाएगा? मैंने कहा बाबा क्या खूबसूरत घर है। मान इस कमरे में होगा, तलाश करो, जाओ जल्दी करो, जल्दी करो, दो जल्दी करो। यह माल होगा। खानम की हालत देखी नहीं जा रही। चीख की आवाज डर की थी, मां के दर्द की। दर्द किसका? पता नहीं। Hey.
جانا تو تم لوگوں پر، جہاں کیا کر رہے ہو؟ اگر اس کی جان کی سلامتی چاہتے ہو تو بتاؤ کہاں رکھے باقی سکے؟ پاگل ہو گئے ہو؟ کون سے سکے؟ تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ اسے چھوڑ دو، انہیں چھوڑ دو، چھوڑ دو، انہیں چھوڑ دو، اس کا سر تن سے جدا کر دو، جلدی کچھ نہیں کرو، چھوڑ دو، ہمیں چھوڑ دو، خدا سے ڈرو کمبخت، چھوڑ دو، جلدی کرو، زلفا ہم سے کیا چاہتے ہو تم؟ چلو اندر، خدا کے لیے ہمیں چھوڑ دو، کیا چاہتے ہو ہم سے تم؟ چلو چلو اندر، چلو چلو، ہمیں کیوں لوٹ رہے ہو؟ ہم نے کیا بگاڑا تمہارا؟ چھوڑ دو ہمیں، تم خدا کی چھوڑ دو، سب کو جمع کرو، تم بھی مدد کرو اس کی، ہٹ پیچھے، یہاں کیا ہو رہا ہے؟ ہلنا نہیں، تم سے کیا چاہتے ہو تم لوگ؟ خاموش، جادوگر اب تک کہاں تھے؟ ادھر آؤ، ادھر، ہر جگہ کی تلاشی لو اچھی طرح سے، جو کچھ ہے وہ سب اسی کمرے میں ہے، پورے گھر کو خراب مت کرو، دفاع بوڑھے، وہ اپنا کام اچھی طرح جانتا ہے، یہ عورت بیمار ہے اور ڈر و خوف اس کی موت کا سبب بن سکتا ہے، میری جان اس سے کہو تھوڑا صبر کرے، ہمارا کام ختم ہو جائے، پھر جائے مرے یا زندہ رہے، سمجھے؟ خدا کی لعنت ہو تم پر، جلدی آؤ، جلدی سب سمیٹ لو، جلدی سے سب سمیٹ لو، دو اور لو، یہ لو، یہ بھی لو، اور مال نکالو، چلو سب اٹھا لو، سب سمیٹ لو، دیکھو اس میں سے بھی سب لے لو، پھینکو پھینکو اور اس میں پھینکو، چلو کیا ہوا بابا، کیا ہوا؟ اے جادوگر کھڑے رہو اپنی جگہ، اچھی طرح سن لے، میری تلوار تیری سوچ سے زیادہ تیز ہے، میرا ہاتھ کانپ گیا ہے تو لڑکی کی گردن کٹ جائے گی، تمہیں نظر نہیں آ رہا اس عورت کی جان نکل رہی ہے؟ ڈرو نہیں، ہمارا کام ختم ہونے والا ہے، لگتا ہے یہاں کسی کو مرنے کی جلدی ہے، کیا دیکھ رہے بڈے؟ قیس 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 کہاں دفن ہو گئے؟ اب نکلو یہاں سے، لگتا ہے مرے گا میرے ہاتھ سے کوئی یہاں، کچھ سمجھا؟ چل دور پیچھے مر، ابے بڈھا مرے گا میرے ہاتھ سے، آ جاؤ اس طرف، آ جاؤ، چلو چلو چلو، کیس یہاں اچھی طرح دیکھ لو، کوئی کام کی چیز ہے یا نہیں؟ راکھ کیا گندی بو ہے، جیسے کتے کا مغز پکایا ہو اس میں، کہیں کھانے کا رہتا تو نہیں؟ ہٹو دفاع، کیا ہوا؟ یہ کیسی آواز تھی؟ میں نے پوچھا کیسی آواز تھی؟ چلو ہٹو پیچھے، ہٹو پیچھے، کھڑے رہو سب وہیں سیدھے، ہاں ہلنا مت، میں چل گیا، میں چل گیا، میں مر گیا، ایک جگہ کھڑے تو رہے، رکھ لے، نہ مجھے آؤ سے رکو، اتارو، میں چل گیا، مر گیا، چلو آؤ نکلو، چلیں بہت مال مل گیا، اب چلتے ہیں، چلو ہٹو پیچھے، ہٹو ہٹو پیچھے، ہٹو، کیا ہوا عمر، کیا ہوا؟ چھوڑو مجھے، پیچھے ہٹو، چلو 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 عمر، چلیں، ہاتھ نہ لگانا،
जुल्फा तुम्हारी माँ। क्या हुआ? तुम्हारी माँ देखो क्या हुआ। खुदाया ये क्या हो गया? कुछ करो जाबिर, कुछ करो, इसको देखो, कुछ करो। क्या हुआ जाबिर? इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। ए काजी फसाद, तुम अपनी किस्मत को नहीं आजमाना चाहते? मैं इससे पहले आजमा चुका हूँ हाकिम मोहतरम, और मैं अपने बुलंद मकाम पर यकीन रखता हूँ आली जनाब। खुशबख्त, ये बताओ कि तुम कैसे इस नतीजे पर पहुँचे? जब से बसरा के आला कदर हाकिम ने मुझे इस ओहदे पर फाइज किया है, मैं अपने आप को खुशनसीब समझता हूँ। आका, हनुमान के घर से मातम की सदाएं आ रही हैं। क्या है, कुछ हुआ है? खबर मिली है जुल्फा की माँ मर गई है। तब? तकरीबन एक घंटा पहले। आपकी सोहबत से बहुत लुत्फ उठाया, लेकिन अफसोस कि एक बुरी खबर हमें दी गई है कि बसरा के मुअज्जिन में से एक की बीवी का इंतकाल हो गया है। और जैसा कि आप सब अच्छी तरह जानते हैं कि हम हमेशा बसरा के लोगों के हमदर्द हमखार रहे हैं, हमें इनकी मौत का बहुत बहुत अफसोस है। बस कल हम सब तशिये जनाजो तदवीन जोजे उन्वान बसरी में शिरकत करेंगे। शब बखैर, अब जाएं, खुदा हाफिज। बहुत अच्छे, खुदा हाफिज। चले तशरीफ ले जाओ। मजा आया, खुदा हाफिज। इजाजत दे मेरे आका। इजाजत है सामी, कल उन्वान की बीवी के तशिये जनाजे में शिरकत के लिए हमारे शायान शान इस्तकबाल का एहतमाम करो। जी जरूर मेरे मालिक। और सुनो, उम्मे फारस को हमारे पास भेजो। जी इसी वक्त? हाँ अभी, और इसी वक्त। ठीक है मालिक। बेवकूफ, तुमने कैसे ऐसा करने की जुरत की? हाँ रहम करो जुबैर, रहम करो। रहम करूं? मुझे चाहिए कि तुम्हारा सर काट कर दरख्तों पर लटका दूं ताकि इन अहमकों के लिए इबरत हो। खुद तुमने एक बड़ा हाथ मारने को नहीं कहा था? तो मैंने उनवान के घर डाका डालने को कहा था। उनवान के अलावा सबसे ज्यादा अमीर कौन है? मैंने सोचा था कि तुम्हारे खाली दिमाग ने भला ऐसा सोचा कैसे? किसने दिया था तुम्हें ये इख्तियार ऐसा करने के लिए? क्यों? हमने वहां से कुछ लिया तो नहीं? कुछ नहीं हुआ, हमने तो सिक्के तक नहीं उठाए। तुम पर खुदा की लानत हो, क्या तुम नहीं जानते कि उनवान का घर मेरे लिए कितना अहम है?
میں نہیں چاہتا کہ کوئی بری نظر اس کے گھر کی طرف اٹھے، نہیں جانتے یہ۔ اب سمجھا تو یہ سب غصہ صرف اس لیے، تمہارا یہ تمام غصہ اور جھگڑا صرف عنوان کی بیٹی کی وجہ سے ہے، وہ تمہاری محبت کو کبھی قبول نہیں کرے گی، وہ عنوان کی بیٹی ہے، لعنت بھیجتی ہے تم جیسے ظالم ڈاکو پر۔ تمہارا اس سے کوئی واسطہ نہیں، تم صرف وہ کرو جو میں کہوں۔ بہت گہرا واسطہ ہے، مجھے تو مار رہا ہو لیکن نہیں جانتے عنوان کے گھر میں کیا ہو رہا ہے۔ کیا ہو رہا ہے؟ ہاں میں نہیں جانتا، ان سے پوچھو، قیس و قلب جانتے اچھی طرح۔ مجھے بتاؤ بتاؤ وہاں کیا ہو رہا ہے۔ اچھا چھوڑو مجھے بتاتا ہوں سب۔ بولو، بولتے کیوں نہیں، جلدی بتاؤ۔ وہ جادوگر کیمیا دان، پتہ نہیں کیا نام تھا اس کا، جابر۔ ہاں جابر، اس طرح اس گھر میں رہ رہا ہے جیسے اس کا اپنا گھر ہو۔ بکواس کر رہے ہو، وہ صرف عنوان کا مہمان ہے۔ ہاں آیا تھا اس گھر میں مہمان بن کر رہنے، اور اب دوا دارو کرنے لگا ہے، عورتوں کی طرفداری کر رہا اس کی، خوش فہم لڑکے۔ تو ہمیں مارنا چاہتے ہو تو لو مار دو، لیکن جان لو ایک بات بتا دوں، جب تک جابر ہے عنوان کا کتا بھی تمہیں گھاس نہیں ڈالے گا، سمجھے؟ جب تک جابر ہے تمہاری کوئی بخت نہیں، سن لیا نا؟ زبیر، تم نے سنا زبیر؟ کیا ہوا؟ بسرا غم میں ہے۔ کیا کہہ رہے ہو؟ عنوان کی بیوی مر گئی، بسرا غم میں ہے۔